أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. میرے نبی کی زندگی کے دو پلر عبادت نماز نہ چھوٹے نماز نہ چھوٹے نماز نہ چھوٹے. میرے نبی کی زندگی کا دوسرا پلر سچائی اخلاق درگزر محبت الفت. خامند بیوی کو عزت دے, بیوی خامند کو عزت دے, ماں باپ اولاد کو عزت دیں, اولاد ماں باپ کو عزت دے. اپنے نبی اگر اپنے گھروں کو جنت بنانا ہے تو نبی والے اخلاق سیکھو. اور نبی والے اخلاق کا ایک لفظ بتاؤں وہ برداشت ہے, برداشت ہے, برداشت ہے, وہ صبر ہے, وہ صبر ہے, وہ صبر ہے. میاں بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دیتی ہے. بیویوں پہ زیادتی مت کرو, بیویاں خامدوں پہ زیادتی مت کریں. میرے نبی نے فرمایا بدترین ہیں وہ انسان, ان انسانوں میں کوئی خیر نہیں جو عورتوں کو مارتے ہیں. اور عورت سے فرمایا جس سے اس کا خامد ناراض ہوا کسی عذر شرعی کی وجہ سے, ظلم کی وجہ سے, عذر شرعی کی وجہ سے ناراض ہوا اور اس نے اسے راضی نہ کیا تو اللہ کی ساری رحمتیں اس سے دور ہو جائیں گی. اپنے گھروں کو جنت بناؤ. گھر جنت پیسے سے نہیں بنتے, پاؤنڈ ڈالر سے نہیں بنتے, نبی والے اخلاق سے بنتے ہیں. ماں باپ کو عزت دو, بیوی خامند کو عزت دے, خامند بیوی کو عزت دے. کوئی ایک تپ جائے تو دوسرا چپ کر جائے, ایک چپ کرے تو دوسرا اس کو دیکھ کے چپ کر جائے. ساری لڑائیاں تو بول کی ہیں, سارے جھگڑے تو بول کے ہیں. ایک بات میری لے لو, ایک بات اگر گھروں کو جنت بنانا, ایک بات صرف کہ برداشت کرنا سیکھو. بولو مت. میری بیوی نے بےزتی کر دی, میرے خامند نے میری بےزتی کر دی, اللہ کی قسم ذلت میں عزت چھپی ہوئی ہے. دانے کو درخت بننے کے لیے مٹی میں چھپنا پڑتا ہے, مٹی میں ذلیل ہونا پڑتا ہے, پھر جا کر وہ درخت بنتا ہے. اگر تم لوگوں میں محبوب بننا ہے, تم چاہو کہ تمہاری بیوی تم سے محبت کرے, بیوی چاہے خامند مجھ سے محبت کرے, اولاد چاہے ماں باپ محبت کرے, ماں باپ چاہے اولاد محبت کرے, ایک دوسرے کو برداشت کرو, ایک دوسرے کو برداشت کرو. در گزر کرنا سیکھ لو. اور میرے حبیب کا فرمان, اے معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا جی کیا؟ تو مجھے دیکھو, آپ نے کہا یہ اے معاذ زبان قابو میں رکھنا. یہ سارا دین کیا مطلب ہے؟ جو زبان پہ قابو رکھے گا سارا دین اس کا بچ جائے گا, جو زبان پہ قابو نہیں رکھے گا سارا دین ضائع ہو جائے گا. غصے کو برداشت کرنا سیکھو, ایک دوسرے کی تعریف کرنا سیکھو. کسی کی بیٹی کو بہو بنا کے گھر لائے ہو اسے وہ عزت دو جو اپنی بیٹیوں کو دیتے ہو. ایک عورت جب ماں ہوتی ہے تو وہ بچھ بچھ جاتی ہے, قربان ہوتی ہے. وہی عورت جب ساس بنتی ہے تو اس کے اندر زہر بھر جاتا ہے. ایک مرد جب باپ ہوتا ہے ساری رات جاب کر کے بچوں کو روٹی کھلاتا ہے, وہ جب سسر بن جاتا ہے تو اس کے اندر ایک نفرت بھر جاتی ہے. یہ میرے نبی نے سسر بن کے دکھایا. آپ اپنی بیٹی کے گھر آئے, فاطمہ پریشان, بیٹی کیا ہوا؟ کہ میری اور علی کی لڑائی ہو گئی. کہ اچھا,
کدھر ہے علی؟ یہ نہیں پوچھا کیوں ہو گئی، بس کدھر ہے علی کا، یہ باہر چلے گئے، آپ پیچھے نکلے، ڈھونڈا، مسجد میں سوئے ہوئے تھے، ان کو اٹھایا، ابو تراب اٹھو، یہاں یہ لقب آپ کو ملا ہے، گھر میں آئے اور ایسے لیٹ گئے، ادھر علی کو لٹایا، ادھر فاطمہ کو لٹایا، علی کا ہاتھ اپنی ناف پہ رکھا، پھر علی کے ہاتھ پر فاطمہ کا ہاتھ رکھا اور ان پر اپنا ہاتھ رکھا، پھر فرمایا اب دونوں میرے سامنے کہو کہ ہماری صلح ہو گئی ہے، تو دونوں نے کہا جی صلح ہو گئی، تو آپ باہر نکلے بڑے خوش خوش، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ تو بڑے خوش نظر آ رہے ہیں، کہ میں علی و فاطمہ کی صلح کرا کے آ رہا ہوں، یہ سسر کا کردار ہے، یہ سسرال کا کردار ہے، لیکن میں درد سے کہہ رہا ہوں کہ ساس اور سسر ایک زہر کا رشتہ بن گیا ہے، بہو ایک ذلیل رشتہ بن گیا ہے، جیسے تم اپنی بیٹیوں کے لیے چاہتے ہو کہ کسی کے گھر جائیں تو سکھ سے رہیں، جس کی بیٹی لاتے ہو اس کو بھی سکھ دو، اور بیٹیوں سے بھی کہتا ہوں جس گھر میں جاؤ جاتے ہی ماں باپ سے جدا کرنے کی اسکیمیں نہ چلاؤ، بلکہ گھر کے لیے راحت بنو، رحمت بنو، میرے نبی والی زندگی پڑھو، اللہ کے واسطے پڑھو۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله وقال